बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, एक जानिब तो पूरा भानमती का कुंबा डॉलर से भरे हुए बैग लेकर हर मुमकिन हरबा अपना रहा है, लाहौर में डेरे डाल चुका है कि किसी भी सूरत 22 तारीख को नून लीग का या फिर इस पूरे भानमती के कुंबे का इक़्तिदार बच जाए और ऑपरेशन रिजीम चेंज किसी भी सूरत रुक ना पाए, उसे ब्रेक ना लग सके। लेकिन वहीं दूसरी जानिब कांपें टांगना शुरू हो चुकी हैं और अब शहरे इक़्तिदार में कुछ हवाएं चल रही हैं। ये हवाएं कुछ पैगाम दे रही हैं और सिर्फ शहरे इक़्तिदार नहीं, सिर्फ इस्लामाबाद नहीं, बल्कि रावलपिंडी से भी बहुत सी खबरें पहुंच रही हैं। कुछ चहमगोइयां हैं कि इस वक्त अंदर खाते चल क्या रहा है। 24 घंटे या 48 घंटे के अंदर असम्बलियों के तहलील होने, शहबाज शरीफ की जानिब से असम्बलियां तहलील किए जाने की समरी, उस पर दस्तखत या उसे सदर को इरसाल करने, शरीफ खानदान और जरदारी फैमिली जो है इनके बैरूने मुल्क फरार होने के प्लान्स तक, ये सारी की सारी चीज़ें इस वक्त डिस्कस हो रही हैं, पॉसिबिलिटीज़ हैं। लेकिन इसे एनालाइज करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि इस वक्त सूरत हाल दर हकीकत है क्या। इस्लामाबाद के अंदर निगरान हुकूमत का शोर भी इस वक्त उठ खड़ा हुआ है और निगरान सेटअप पर काम जो कि 1-1.5 महीना पहले भी हुआ था, एक मरतबा फिर से शुरू कर दिया गया। ये निगरान सेटअप किस तरह का होगा, इसके खद्दो खाल क्या होंगे, इस हवाले से भी कुछ ताज़ा तरीन डेवलपमेंट्स हैं जो आपके सामने रखनी है। नाज़रीन इकराम, 2-3 चीज़ें आप समझ लें कि इस वक्त 22 तारीख जब वज़ीर आला पंजाब का इंतखाब होना है, मॉरल अथॉरिटीज़ ये लूज़ कर चुके हैं। किसी किस्म के कोई इखलाकी जवाज़ इनके पास ना ही पंजाब के अंदर ना ही विफाक के अंदर। अब अगर ढीठ होना है, अब अगर मज़ीद गंदा होना है और आपका रियासत बचाओ सियासत वाला नारा भी दबड़दूस हो गया, मुल्क के अंदर डॉलर, अंदाजा आप नहीं कर सकते कि इस वक्त डॉलर 240 का भी नहीं मिल रहा ओपन मार्केट में। इस हद तक हालात खराब है और ये यहां पर क्या कर रहे हैं, पूरी इनकी तवानाइयां किस पर सर्फ हैं कि किसी भी सूरत रिजीम चेंज ऑपरेशन को दवाम बख्शा जा सके। अब सूरत हाल ये है कि हमजा शहबाज ने इस्तीफा दे देना था, लेकिन जरदारी साहब मैदान में आए और हमने आपको पहले ही बता दिया था कि एक बहुत बड़ी मंडी लगेगी। सिंध हाउस तर्ज की जो मंडी है उसकी यादें ताज़ा नहीं होंगी, बल्कि उसे भी कहीं पीछे छोड़ दिया जाएगा। और अब सूरत हाल बिल्कुल वही रुख इख्तियार तो करती जा रही है, लेकिन अभी भी चीज़ें डावाडोल हैं। अब अगर 22 तारीख को ये इंतखाब हार जाता है भानमती का कुंबा, जो कि मॉरली भी इन्हें ये हारना चाहिए, जहां पर आप देख लें कि मेजॉरिटी हो, जिसे अवाम ने अक्सरियत दी हो, हक़ हुक्मरानी भी उसी का होता है। और जब जब ये हक़ हुक्मरानी छीना गया है, मुल्क को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचा है। और अब जाहिर बात है कि ये आखिरी मौका था। अवाम ने निकल कर इनकलाब बजरिया वोट की कोशिश तो की, आपने अगर इसमें भी रोड़े अटकाए, आपने अगर इसमें भी मैनेजमेंट की, तो फिर अवाम का वोट पर से एतबार उठेगा। फिर अल्लाह ना करे वो आग लग सकती है जो सबको भस्म कर देगी। जो अपने आप को अनटचेबल समझते हैं, अल्लाह ना करे वो भी महफूज नहीं रहेंगे, क्योंकि फिर अवामी इनकलाब ऐसे ही होते हैं। लेकिन अब सूरत हाल ये है कि चूंकि इन्हें ये मालूम हो चुका है कि इमरान खान की हुकूमत आते ही, चौधरी परवेज़ इलाही के पंजाब में वज़ीर आला बनते ही बहुत कुछ होना है। लिस्टें तैयार हो चुकी हैं, जिन्होंने इस पंजाब के अंदर से, ब्यूरोक्रेसी में से भी और पुलिस के अंदर से भी इनका साथ दिया और गैर कानूनी काम किए, चाहे वो आईजी हो, डीआईजी ऑपरेशन हो, सीसीपीओ लाहौर हो, उन सब को निशाने इबरत बनाने का फैसला किया गया है। ओएसडी किया जाएगा, कार्रवाइयाँ होंगी। यहाँ तक कि विफाकी वजीर दाखिला के लाहौर और पंजाब दाखिले पर पाबंदी तक बात हो सकती है। लगाई थी ना आपने पाबंदी, अब टिट फॉर टैट होगा। अब वो आदमी जिसके नीचे सारी फोर्सेज आती हैं पाकिस्तान की कानून नाफिज करने वाली, आर्म्ड नहीं, मिलिट्री नहीं, उसके अलावा सारी आती हैं। राणा सनाउल्लाह वही पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे में ना दाखिल हो सके तो बहरान का आप अंदाजा लगा सकते हैं। और उसके बाद इन्हें खतरा है कि फिर ऑब्वियसली हालात खराब हो सकते हैं। अब इसके अंदर बहुत से सहाफ़ी हैं, बहुत से सीनियर लोग हैं जिन्होंने ये दावा किया है कि शहबाज शरीफ ऑलरेडी
جو اسمبلیاں تحلیل کرنے کی سمری صدر مملکت کو لکھی جاتی ہے وہ اس وقت تحریر کر کے اس پر اپنے دستخط کر چکے ہیں۔ شہر اقتدار میں یہاں تک باتیں ہو رہی ہیں کہ obviously جو لانے والے ہیں اور جو اس ملک کے اندر طاقت کا سرچشمہ سمجھے جاتے ہیں وہ بھی اس وقت تازہ انتخابات چاہتے ہیں، لیکن یہ بھانمتی کا کنبہ مکمل طور پر تازہ انتخابات کی طرف اس لیے نہیں جانا چاہتا، یہ تو پھر اپنی شکست تسلیم کرنا ہوا۔ شہباز شریف کو لگ رہا ہے کہ میں بھی حالات ٹھیک کر لوں گا، چیزوں کو کنٹرول میں لے آؤں گا، معاملات کو بہتری کی طرف لے جاؤں گا، ہو سکتا ہے کہ کچھ نہ کچھ انہوا سے معاملات ٹھیک ہو جائیں، لیکن اب صورتحال یہی بن چکی ہے کہ ایک جانب تو اسلام آباد کے اندر نگران سیٹ اپ، اور نگران سیٹ اپ کے ساتھ آئی ایم ایف نے آپ کو جب سے حامی بھری ہے 2 دن سے کہ ہم نگران سیٹ اپ کے ساتھ بھی ڈیل کر لیں گے، اس کے بعد بہت سی چیزیں پھر سے بیک اینڈ پر بیک ڈور پر چلنا شروع ہو گئی ہیں۔ معیشت دانوں پر مشتمل ایک نگران سیٹ اپ آ سکتا ہے جس میں معیشت کے اہم ترین لوگ ہوں، چاہے وہ حفیظ شیخ ہوں، چاہے وہ شوکت ترین ہوں، ان لوگوں کو اس انتہائی اہم کابینہ جو اس وقت ملک کو بچانے کے لیے اور پاکستان کی ڈوبتی ہوئی معیشت کی کشتی کو سنبھالا دینے کے لیے آ سکتی ہے، اس کے امکانات ہیں۔ ہینڈلرز اس وقت پریشان ہیں، اصل پورے کا پورا معاملہ اس کی جو وجہ بتائی گئی ہے تھی یا نہیں، خان کو نکالنے کی وجہ بتائی گئی تھی کہ اس نے پاکستان کی معیشت تباہ کر دینی ہے، اس نے پاکستان دیوالیہ کر دینا ہے، وہ تو الٹا ہو گیا۔ خان کے تو اب جو رپورٹس آ رہی ہیں ایسی معیشت 40 سال میں ایسے حالات ٹھیک نہیں ہوئے جو خان نے کیے، لیکن معیشت کا بیڑا غرق سے بھی کوئی آگے لفظ ہے، یعنی آپ اندازہ نہیں کر سکتے جو ڈالر کا فری فال جاری ہے، اوپن مارکیٹ میں 242 میں نے پتا کیا اس پہ نہیں مل رہا، 242، اور آپ دیکھیں کہ روزانہ 3-4، پہلے 4 پھر 6، آج پھر 4-5 روپے بڑھا ہے، اور اب ایک انسرٹینٹی ہے، اور اس طرح کی صورتحال ہے جو بالکل پاکستان کی معیشت کے لیے زہر قاتل ہو سکتی ہے۔ 4 ملکوں کے اندر ڈال دیا موڈیز نے آپ کو، جو انٹرنیشنل ریٹنگ ایجنسی ہے ملکوں کی معیشت کی، کہ آپ ڈیفالٹ کر سکتے ہیں۔ ڈیفالٹ کا مطلب ہے دیوالیہ ہو جائیں گے، کچھ نہیں بچے گا پیچھے۔ اچھا، اب اس ساری کی ساری صورتحال کے اندر ملک کو ناقابل تلافی نقصان پہنچانے والے اور اپنے کیسز ختم کرنے کا ارمان سجانے والے اگر یہ 22 تاریخ کو ہار جاتے ہیں اور 22 تاریخ کو چودھری پرویز الہی وزیر اعلیٰ پنجاب بن جاتے ہیں، ان کی ووٹوں کی جو منڈی انہوں نے لگائی ہے ایک مرتبہ پھر سے وہ ناکام ہوتی ہے، جو کہ اللہ کرے پاکستان کے حق میں ہے کہ یہ ناکام ہو، اور عوام کا غیظ و غضب ویسے بھی لوٹے دیکھ رہے ہیں، پتہ نہیں وہ کیا سوچ کے لوٹا ہوگا، کوئی نیا اگر لوٹا ہوتا ہے پچھلے لوٹوں سے ہی پوچھ لیں کہ آپ کا ہونا کیا ہے۔ تو اس ساری کی ساری سچویشن کے اندر اب اطلاعات یہاں تک پہنچ رہی ہیں، یہ باتیں ہو رہی ہیں کہ وہ سمری بھی لکھ دی گئی ہے، اور ہو سکتا ہے کہ وہ سمری خود ارسال بھی نہ وزیر اعظم ہاؤس سے کی جائے، فوری یہاں سے بھاگا جائے، ملک سے نکلا جائے ہنگامی طور پر پرائیویٹ جیٹس کے اندر، اور پھر پیچھے سے سمری جو ہے وہ سٹاف بھیجتا رہے صدر کو، صدر اسمبلیاں تحلیل کرتا رہے۔ اس طرح کے معاملات بھی اس وقت زیر بحث آ چکے ہیں، ڈسکشنز ہو رہی ہیں، کیونکہ یہ کسی بھی صورت افورڈ نہیں کر سکتے۔ یہاں تک پہنچ گئے نا، دیکھیں اس حد تک فرسٹریٹڈ ہو گئے کہ چودھری شجاعت کو کہا کہ دیکھیں ہماری وزارت اعلیٰ اور پی ٹی آئی کی وزارت اعلیٰ میں کیا فرق ہے، بلکہ ہماری زیادہ اچھی ہے، ہم آپ کو پورا ٹائم حکومت کرنے دیں گے، ہم آپ کو ایک بندے کو وزیر اعلیٰ بنوا دیتے ہیں۔ یہاں تک یہ اس حد تک پہنچ گئے ہیں، اور اس سب میں اطلاعات یہی ہیں کہ یہ فوری طور پر ملک سے بھاگا بھی جا سکتا ہے، اور اس حوالے سے بہت سے اس وقت کلیمز آ رہے ہیں، اور یہ ہوا چل پڑی ہے۔ اور آپ دیکھیں کہ میں ہمیشہ یہ بتاتا ہوں کہ کون سی خبر اس وقت چلی ہے اور کون سی مصدقہ ہے، لیکن ان ایسی خبریں نارملی جو میرا ایکسپیرینس ہے جرنلزم کا، یہ ان مارکیٹ کے اندر لائی بھی جاتی ہیں عوام کی نبض دیکھنے کے لیے، عوام کا اس کے اوپر رسپانس دیکھنے کے لیے، اور کچھ کرنے سے پہلے آپ اس طرح کا ایک جس طرح سے آپ ایک وہ کرتے ہیں نا کہ اینٹی وائرس کے اندر وائرس تھوڑا سا ڈالتے ہیں دیکھنے کے لیے کہ یہ کس طرح سے ریڈی ہوتے ہیں، تو عوام کو ایک طرح سے اس حوالے سے مینٹلی پریپیئرڈ کیا جا رہا ہے، عوام کو ذہنی طور پر تیار کیا جا رہا ہے کہ یہ ساری پاسبلٹیز ہو سکتی ہیں۔ دوسری جانب معیشت کے حالات کو ٹھیک کرنے کے لیے ایک انتہائی با اختیار نگران سیٹ اپ، اور اس کے ساتھ ہی ساتھ الیکشنز کے اعلان کے بعد پاکستان کی تمام سیاسی جماعتیں بیٹھیں، مساق معیشت بنائیں، معیشت کی درستگی کے لیے کام کریں، یہی اس وقت ملک کے مسائل کا حل نظر آ رہا ہے۔ اور اکتوبر یا نومبر کے اندر الیکشنز ہوں، نگران سیٹ اپ مشکل فیصلے بھی کر لے، اور نگران سیٹ اپ جو ہے وہ آئی ایم ایف کے ساتھ ڈیل بھی کر لے، اس کے بعد جو نیا شخص آئے جسے پاکستان کی عوام مینڈیٹ دے وہ تعیناتیاں بھی کرے، ملک بھی چلائے، اچھا فیصلہ کرے برا کرے، عوام نے منتخب کیا ہے، عوام کا اعتماد ہے، باقی کسی اور کا اعتماد
اعتماد ہونا یا نہ ہونا کوئی معنی نہیں رکھتا. باقی کوئی اور بیٹھا ہے اور اسے لگتا ہے کہ یہ اب ٹھیک نہیں چلا رہا, ملک اسے نکال دو, آپ کے پاس کوئی رائٹ نہیں ہے. یہ رائٹ پاکستان کی جمہور کے پاس ہے اور انہی کے پاس رہنا چاہیے. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.